بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. امید کرنا جی سب دوست ٹھیک ٹھاک ہون گے. جناب بھائی تمہوں ٹریکٹر بکھانے ہیں 265. یہ جناب ڈڈو ہے اور تم گزر کرانے ہیں. ماشاء اللہ بڑی سونی گڈی ہے, صاف ستھری. مار کا چار تو سہی. ابھی چلی نپ کے لیا ٹرالی پر ہی ہے مونجی دی. نپ کے لیا ہوجی. ماشاء اللہ ٹرالی پر ہی ہے مونجی دی.